یہِ چھُ آبن وولمُت اورس سورُے رلٲوِتھ یہِ چھُ واریاہ موٚٹ اوسمُت واریاہ موٚٹ بدل ژوٗر گٔے یہِ یہِ چھُ آبن وولمُت رلٲوِتھ بوٚڑ ساینس دان چھُ زٔمیٖندار پانہٕ وۄنۍ گژھِ ساری گژھان تَمہِ سۭتۍ گژھِ کٲم یہِ پَن گژھِ نہٕ پَن چھُنہ وۄنۍ یِونٕے وۄنۍ چھُنہٕ پَن آمُت تہِ تیوٗتاہ بوٚڑ پَٹنہٕ کَتہِ یی نہٕ گٲڑۍ اَتھ شیرپورہ بانکل سے بول رہے ہیں کل کوئی چھ بجے یہاں اتنی تالاب باری ہوئی کہ عمر میں میں نے اپنی عمر میں کبھی ایسی نہیں دیکھی اس سے ہمیں بہت نقصان ہوا میوہ باغات کو زیادہ ہماری زندگی زیادہ پر میوہ باغات پر منحصر ہے اور تقریباً یہاں دو قسم باغ ہیں ایک تو پائن میں ہے ایک تو ہمیں ٹیکری پر ہے اوپر پہاڑی پر جو ہے ادھر تقریباً 100% نقصان ہوا ہے جو نیچے ہے اس میں 70% نقصان ہوا ہے تو ایک تو ہم نے پہلے ہی دوائی کا بوجھ کے تلے ہم دبے تھے اب اور مزید اس پر دوائی چھڑکنا ہے جو ہمارے ہارٹیکلچر والے بولتے ہیں اس طرح ہم بہت غریب ہیں یہاں زمینداران بہت غریب ہیں ہم گزارش کرتے ہیں آپ کی وسادت سے گورنمنٹ کو کہ کچھ ہمیں امداد دی جائے چھنگوئی تھی 12-13 تاریخ کو بارش ہوگی تھوڑی سی تو چونکہ یہاں نارتھ کشمیر میں زیادہ بارش ہوئی ساؤتھ میں بھی ہوئی تو رپورٹس جو انیشل رپورٹس ہمارے پاس آئے کل 5 بجے کے قریب کلگام شوپیان اور یہاں بارہمولہ کے یہاں ہیل سٹارم ہوا تو پھر ہمارے جو ڈسٹرکٹ افسر ہیں یہ بھی موبلائز ہوئے تو آج مارننگ میں انہوں نے کہا کہ یہاں جو شیرپورہ وغیرہ تو میں خود آیا اس لیے یہاں دیکھنے یہ جو شیرپورہ ہے اس وقت یہاں پر مجھے لگتا ہے 40-50% کے قریب یہاں نقصان ہے ابھی پتے نکلے ہیں پتے تھوڑے نکلے ہیں اس میں نقصان ہے اور ابھی یہ جو فروٹ ہے فروٹ سیٹ بننا شروع ہو گیا ہے تو ہم یہی گزارش کریں گے اپنے گروور سے کہ امیجیٹلی وہ جو ہم یوریا کی 200 گرام 100 لیٹر پانی میں ملا کے یا مینکوز جو 300 گرام ہم کرتے ہیں 100 لیٹر میں وہ دوا پاشی ہم نے کرنی پڑے گی تاکہ یہ جو ڈمیج ہے یہ ریکور ہو جائے گا انشاءاللہ ریکور ہو جائے گا